अस्सलामुअलैकुम। मैं शबाना आतिफ़ आपके अपने चैनल एस आतिफ़ अकादमी में आपका स्वागत करती हूँ। खैर मक़दम करती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग भी खैरियत से होंगे। ये क्लास उन लोगों के लिए है जो झारखंड टेट की तैयारी कर रहे हैं और जिन्होंने लैंग्वेज में उर्दू को लिया है। आज की क्लास में हम उर्दू पेडागोजी का दूसरा चैप्टर कसीर लसानी जमात में उर्दू ज़बान की तदरीस के मसाइल को देखने वाले हैं और ये लेवल 1 और 2 दोनों के लिए है। इससे पहले की क्लास में मैंने उर्दू पेडागोजी का 2 क्लास लिया है, पार्ट 1 और पार्ट 2 करके, जिसमें उर्दू ज़बान के हुसूल व तरीक़े को पढ़ाया है और दूसरी जो पार्ट 2 है उसमें मैंने उससे रिलेटेड मारूज़ी सवालात को कराया है। अगर आप उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो उस वीडियो को जाकर देख लें। तो चलिए क्लास को शुरू करते हैं। हिंदुस्तान एक कसीर लसानी मुल्क है जहाँ मुख्तलिफ़ ज़बानें, बोलियाँ और सकाफ़तें एक साथ वजूद में रखती हैं। इस कसीर लसानी माहौल का असर हमारी दरसगाहों यानी क्लासरूम पर भी पड़ता है। एक कसीर लसानी जमात यानी मल्टीलिंगुअल क्लासरूम में से मुराद ऐसी क्लासरूम से है जहाँ मुख्तलिफ़ मादरी ज़बानें बोलने वाले बच्चे एक साथ तालीम हासिल करते हैं। यानी कि हिंदुस्तान जो है, हमारा मुल्क जो है, एक कसीर लसानी यानी मल्टीलिंगुअल मुल्क है, जहाँ पर अलग अलग ज़बानें बोली जाती हैं, अलग अलग भाषाएं बोली जाती हैं, उनकी बोलियां अलग हैं, उनके रहन सहन का अस्तर अलग है ना। ये सब वजूद रखती हैं हमारे हिंदुस्तान में। और इस कसीर लसानी माहौल का असर जो है हमारे दरसगाहों का मतलब होता है स्कूलों, है ना, स्कूल के क्लासरूम पर भी पड़ता है। एक कसीर लसानी जमात में यानी मल्टीलिंगुअल क्लासरूम से मुराद एक ऐसी क्लास होती है जिसमें मुख्तलिफ़ मादरी ज़बानें यानी कि अलग अलग टाइप्स के जो जिनकी मातृभाषाएं होती हैं बच्चों की, ऐसे बोलने वाले बच्चे एक साथ तालीम हासिल करते हैं। ऐसी जमात में उर्दू ज़बान की तदरीस यानी टीचिंग एक अहम और चैलेंजिंग काम है। यानी कि ऐसी जमात, ऐसी क्लासरूम जहाँ पर बच्चे अलग अलग ज़बानों को इस्तेमाल कर रहे हैं मादरी लैंग्वेज के रूप में, तो ऐसे सिचुएशन में टीचिंग करवाना एक चैलेंजिंग का काम हो जाता है। जहाँ पर कसीर लसानियात को एक वसीला के तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है, वहीं एक उस्ताद के सामने कई अमली व तदरीसी मसाइल भी आते हैं। यानी कि कसीर लसानियात को एक वसीला के तौर पर इस्तेमाल किया जाना चाहिए। यानी कि मल्टीलिंगुअलिज्म को एक क्लास रूम में प्रॉब्लम नहीं है ना, एक मसला नहीं, बल्कि एक वसीला के तौर पर इस्तेमाल करना चाहिए। और एक उस्ताद के सामने भले ही शिक्षण के दौरान बहुत सारे मसले आते हैं, लेकिन उसे कभी भी मसला नहीं बल्कि वसीला समझना चाहिए। आगे देखते हैं। कसीर लसानी जमात में उर्दू तदरीस के अहम मसाइल। अब कौन कौन से मसले आते हैं उसे हम देखते हैं। सबसे पहला मसला है तलफ़्फ़ुज़ और इमला के मसाइल, यानी कि फ़ोनेटिक एंड प्रोनंसिएशन इश्यूज़, यानी उच्चारण का और डिक्टेशन का। इमला का मतलब होता है डिक्टेशन। डिक्टेशन मीन्स उस्ताद जो हैं वो बोलेंगे लफ्ज़ों को और बच्चे सुन सुनकर उसे लिखेंगे, उसे को इमला कहते हैं। इंग्लिश में इसे डिक्टेशन कहते हैं। तो उच्चारण और इमला के मसले किस तरह के मसले होते हैं? जैसे मुख्तलिफ़ मादरी ज़बानें, मसलन हिंदी, बंगला, मराठी, तेलुगु या मकामी बोलियाँ बोलने वाले बच्चों का सूती निज़ाम यानी साउंड सिस्टम उर्दू के सूती निज़ाम से मुख्तलिफ होता है। यानी कि अलग अलग मदर टंग के जो बच्चे होते हैं, मान लीजिए किसी का हिंदी है, किसी का बंगला है मातृभाषा, किसी का मराठी है, किसी का तेलुगु है, उस इलाके में जो बोली बोली जाती है वो बोली वो बोल रहे हैं, तो ऐसे में उनकी जो सूती निज़ाम होती है यानी कि साउंड सिस्टम जो होता है वो उर्दू का जो साउंड सिस्टम होता है उससे अलग होता है ना। तो ये एक मसला है। दूसरा है मखसूस आवाज़ों की अदायगी। उर्दू के मखसूस हुरूफ होते हैं, जैसे कि बड़ी क़ाफ़, इसका उच्चारण हम क़ाफ़ से करते हैं, ख़ा, ग़ैन, ज़े, ऐन, हे और से, स्वाद, ज़ाद, तो, ज़ो की दुरुस्त अदायगी गैर उर्दूदा बच्चों के लिए दुश्वारी होती है। यानी कि जिनका मदर टंग, जिनकी मातृभाषा अलग है, बंगला, मराठी, तेलुगु, मकामी बोलियां या अलग और भी दूसरी गुजराती, मराठी हैं, तो वो उर्दू के जो इस तरह के हुरूफ होते हैं उनको बोलने में दुरुस्त
نہیں ہوتا، مطلب کہ ان کی ادائیگی درست طریقے سے وہ لوگ نہیں کر پاتے ہیں، مطلب اس طرح کے حروف ادائیگی میں ان کو جو ہے دشواریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ املا کی غلطیاں، تلفظ کی خرابی کی وجہ سے بچے تحریر میں بھی املا کی غلطیاں کرتے ہیں، یعنی کہ اگر بچوں کا جو اچارن صحیح نہیں ہوتا ہے، تلفظ اگر خراب ہے، اچارن صحیح سے نہیں کر پا رہے ہیں، تو وہ کیا کرتے ہیں، وہ سن تو لیتے ہیں لیکن کیونکہ وہ تلفظ کرنا نہیں جانتے ہیں، تلفظ میں اس کی خرابی ہے، جس کی وجہ سے وہ ان کا املا بھی درست نہیں ہو پاتا ہے نا، املا میں بھی وہ غلطی کرتے ہیں۔ مثلاً جیسے قلم کو یہاں پہ بڑی کاف میں لکھ رہے ہیں، مان لیجئے ایک ادھیاپک استاد جو ہے قلم ہی کہہ رہے ہیں، لیکن بچے جو ہے ان کی تلفظ کی خرابی کی وجہ سے وہ قلم نہ لکھ کر قلم لکھ رہے ہیں، یا استاد غریب لکھا رہے ہیں غریب، لیکن بچوں کا جو تلفظ کی خرابی کی وجہ سے وہ غریب نہ لکھ کر غریب لکھ رہے ہیں، ہے نا۔ تو اس طرح کے مسئلے ہوتے ہیں کلاس روم میں، ملٹی لینگویج میں، کثیر لسانی کلاس روم میں۔ دوسرا مسئلہ ہے ذخیرہ الفاظ کی کمی، یعنی لیک آف ووکیبولری۔ غیر اردو مادری زبان والے بچوں کے پاس اردو الفاظ کا ذخیرہ محدود ہوتا ہے، جس کی وجہ سے بچے اسباق اور کہانیوں کے معنی کو جلدی سمجھ نہیں پاتے ہیں، یعنی کہ جن کی مادری زبان اردو نہیں ہے، اس طرح کے بچوں کے پاس اردو الفاظ کا ذخیرہ ظاہر سی بات ہے نہیں ہوگا، ہے نا، یا ہوگا بھی تو لمٹ میں ہوگا، محدود ہوگا، ہے نا، جس کی وجہ سے جو سبق اور کہانیوں کے جو معنی ہیں وہ جلدی سے نہیں سمجھ پاتے ہیں، اور وہ اپنی بات یا خیالات کو اردو میں روانی سے ظاہر کرنے سے جھجکتے ہیں۔ یعنی کہ اگر ان کو کلاس روم میں یہ کہا جائے کہ ہم نے جو آپ کو کہانی پڑھائی ہے یا جو سبق پڑھایا ہے آپ اس کو اردو میں ایکسپلین کریے، تو وہ بات جو ہے وہ بچہ اردو میں اسپیڈ کے ساتھ، ہے نا، فلوئنسی کے ساتھ نہیں ظاہر کر پاتے ہیں، جھجکتے ہیں وہ، ہے نا۔ تو یہ بھی ایک کیا ہے، مسئلہ ہے کثیر لسانی کلاس روم میں۔ آگے ہے قواعد اور جملوں کی ساخت کا فرق، یعنی کہ جو گرامر ہے اور جو سینٹنس ہے اس کی جو بناوٹ ہے اس میں جو فرق ہوتا ہے، یہ بھی ایک مسئلہ ہے۔ مختلف زبانوں میں جملوں کی ساخت یعنی سینٹنس اسٹرکچر اور قواعد کے اصول الگ ہوتے ہیں۔ ہمیں اردو کے علاوہ جو دوسری زبانیں ہیں ان کے جو سینٹنس کی جو بناوٹ ہوتی ہے یا ان کا جو گرامر ہوتا ہے اس کا جو اصول وہ الگ ہوتا ہے، اور اردو میں تذکیر و تانیث یعنی جینڈر سسٹم کے قواعد کافی پیچیدہ ہیں، ہے نا۔ اردو میں تذکیر و تانیث یعنی کہ استرلنگ پلنگ جسے کہتے ہیں اس کا جو گرامر ہے وہ کافی پیچیدہ ہے۔ مثلاً کتاب پڑھی گئی لیکن قلم خریدا گیا، یہاں پہ کتاب کیا ہے، تانیث ہو گیا، اور قلم کیا ہے، تذکیر ہو گیا، تو بچے اس میں فرق نہیں کر پاتے ہیں کہ کون سا لفظ تذکیر ہوگا اور کون سا لفظ تانیث ہوگا۔ پس منظر کے بچوں کو اس میں کافی دشواری آتی ہے، یعنی کہ جو الگ بیک گراؤنڈ کے بچے ہیں جن کا ماتری بھاشا، جن کی مدر ٹنگ اردو زبان نہیں ہے، اس طرح کے بچوں میں کافی دشواریاں آتی ہیں۔ افعال اور حروف جار یعنی پریپوزیشن اور پوسٹ پوزیشن کا درست استعمال سیکھنے میں وقت لگتا ہے، یعنی پریپوزیشن یعنی کسی لفظ سے پہلے میں، پر، یا کسی لفظ کے بعد میں پر کے اس طرح کا جو استعمال ہوتا ہے اسے سیکھنے میں بھی بچوں کو ایک وقت لگ جاتا ہے، تو یہ بھی ایک مسئلہ ہے۔ آگے ہے اہم نقطہ یعنی مین پوائنٹ کیا ہے، کثیر لسانی جماعت میں اردو معلم کو بچوں کی مادری زبان کی تحقیر کرنے کے بجائے اس کا احترام کرتے ہوئے تدریس کو آگے بڑھانا چاہیے، یعنی کہ ملٹی لینگویج میں کلاس روم میں ایک ٹیچر کو چاہیے کہ بچوں کی جو ماتری بھاشا ہے اسے چھوٹا یا کمتر نہیں سمجھے، ہے نا، حقیر نہیں سمجھے، بلکہ اس کو احترام کرے، ہے نا، اسے کمتر نہ سمجھے بلکہ اور اس کے تدریس کو آگے بڑھائے۔ اب ہے مناسب نصابی کتب اور مواد کی کمی، یعنی کہ لیک آف سوٹیبل لرننگ مٹیریل۔ اکثر نصابی کتب یعنی کہ جو سلیبس کے کتابیں ہوتی ہے، ٹیکسٹ بک ہوتا ہے، یکسانیت پر مبنی ہوتی ہے، یعنی ایک جیسی ہوتی ہے، اور کثیر لسانی بچوں کی ضروریات کو مد نظر رکھ کر نہیں بنائی جاتی، یعنی کہ جو سلیبس کے اکارڈنگ جو کتابیں ہوتی ہے وہ ایک جیسی بنی ہوتی ہے، اور اس بات کو دھیان میں نہیں رکھا جاتا ہے کہ کلاس روم میں جو بچے ہیں وہ کثیر لسانی یعنی ملٹی لینگویج بیک گراؤنڈ کے ہیں۔ اس وجہ سے بھی کیا ہوتا ہے، بچوں کی سطح کے مطابق دلچسپ تصویر اور آسان زبان میں اضافی تدریس مواد یعنی TLM کی شدید کمی ہوتی ہے۔
یعنی یہ کہا جا سکتا ہے کہ اس کے کنٹینٹ جب تیار کیے جاتے ہیں تو بچوں کا لیول، اس کی دلچسپی، اس میں تصویریں اور آسان زبان میں بنانا چاہیے تاکہ جو تدریس ہے وہ آسان ہو سکے، ہے نا۔ ایسے اس طرح کے جو ٹیچنگ لرننگ مٹیریل ہوتی ہے اس کی بہت کمی ہوتی ہے، تو یہ بھی ایک مسئلہ ہے۔ اساتذہ کی تربیت کی کمی، ہے نا۔ زیادہ تر اساتذہ کو کثیر لسانی ماحول میں تدریس کی مخصوص تربیت یعنی کہ ملٹی لنگول پیڈاگوجی ٹریننگ نہیں ملتی، یعنی زیادہ تر موسٹلی جو ٹیچر ہوتے ہیں، جو اساتذہ ہوتے ہیں، ان کو کثیر لسانی ماحول یعنی ملٹی لنگول کلاس روم کا جو ماحول ہے اس میں کس طرح سے سیکشن دینا ہے، تدریس دینا ہے، اس کی ایک خاص تربیت دینی چاہیے ٹیچر کو، اس کی کمی ہوتی ہے۔ استاد کو اگر بچوں کی مادری زبانوں کا بنیادی علم نہ ہو تو وہ ان کی مشکلات کو صحیح طریقے سے سمجھ نہیں پاتا، یعنی کہ اگر ایک استاد کو بچوں کی مادری زبان کا بنیادی علم نہیں ہو، بیسک نالج نہیں ہو کہ بچے جس بیک گراؤنڈ سے آ رہے ہیں، جو ان کی مادری زبان ہے، اگر وہ ایک ٹیچر کو، ایک استاد کو نہیں معلوم ہوگا، بچوں کی جو مشکلات ہیں ان کو وہ صحیح طریقے سے نہیں سمجھ پائیں گے۔ اگلا مسئلہ ہے نفسیاتی جھجک اور خوف، یعنی سائیکولوجیکل بیریئر اینڈ ہیجیٹیشن۔ بچے کلاس میں غلط اردو بولنے پر مذاق اڑائے جانے کے ڈر سے خاموش رہتے ہیں، یعنی کہ ایک بچے کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ ان کو لگتا ہے کہ اگر ہم کچھ غلط بول دیے کلاس میں تو میرا مذاق اڑایا جائے گا، اسی ڈر سے وہ کیا کرتے ہیں، اس کلاس میں خاموش رہتے ہیں۔ عدم اعتماد کی وجہ سے وہ کلاس کی سرگرمیوں میں کھل کر حصہ نہیں لیتے اور خود کو الگ تھلگ محسوس کرتے ہیں۔ عدم اعتماد کا مطلب ہوتا ہے سیلف کانفیڈنس، ہے نا۔ جب ایک بچے کے اندر سیلف کانفیڈنس کی کمی ہوتی ہے، اس وجہ سے وہ کلاس کی جو ایکٹیویٹی ہوتی ہے، سرگرمیوں کا مطلب ہوتا ہے ایکٹیویٹی، اس میں وہ کھل کر حصہ نہیں لے پاتے ہیں، ہے نا۔ جس طرح سے اپنے آپ کو پریزنٹ کرنا چاہیے، ایک بچے کو کیسے کلاس روم میں وہ ایک دم بے جھجک پریزنٹ کرنا چاہیے، وہ نہیں کر پاتے ہیں سیلف کانفیڈنس کی کمی کی وجہ سے۔ کو اندر سے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ میں اس کلاس سے الگ ہوں۔ حل اور تدریسی حکمت عملی، یعنی سولوشن اینڈ پیڈاگوجیکل اسٹریٹجیز۔ ان چیلنجوں پر قابو پانے کے لیے درج ذیل اقدامات کیے جا سکتے ہیں، یعنی مادری زبان کا بحیثیت وسیلہ استعمال، یعنی مدر ٹنگ ایز اے ریسورس، یعنی بچے کا جو مدر ٹنگ ہے، جو مادری زبان ہے، اسے ریسورس کے طور پر استعمال کرنا چاہیے۔ کثیر لسانیات کو رکاوٹ کے بجائے ایک طاقت سمجھا جائے، یعنی ملٹی لنگول کلاس روم کو ایک رکاوٹ نہیں بلکہ ایک طاقت سمجھنا چاہیے۔ بچوں کو اپنی مادری زبان کے الفاظ استعمال کرنے کی اجازت دی جائے اور پھر آہستہ آہستہ انہیں اردو کے مترادف الفاظ سکھائے جائیں، یعنی کہ بچوں کو ان کے اندر یہ کانفیڈنس پیدا کرنی چاہیے کہ آپ کلاس روم میں اپنی مادری زبان کو ہی استعمال کریے، ہے نا۔ اس سے کیا ہوگا، دھیرے دھیرے وہ اردو کے مترادف الفاظ بھی سیکھ پائیں گے۔ جیسے کہ گھر میں وہ پانی کو کہہ رہا ہے لیکن ہم اردو میں اسے بتائیں گے، ایک ٹیچر بتائیں گے کہ پانی کو ہم لوگ اردو میں آب کہتے ہیں، گھر میں آپ جسے ماں کہتے ہیں وہ اس کو اردو میں والدہ کہیں گے، اور جو پتا ہے ان کو ہم لوگ اردو میں والد کہتے ہیں، ہے نا۔ اس طرح سے مترادف الفاظ سکھا کر ہم انہیں مادری زبان سے اردو زبان سکھا سکتے ہیں۔ دوسرا ہے تلفظ کی مشق، یعنی فونیٹک پریکٹس۔ صوتیاتی مشقوں، صوتی کھیلوں اور سنانے اور بولنے کی سرگرمیوں کے ذریعے درست تلفظ کی تربیت دی جائے۔ تلفظ کی مشق یعنی فونیٹک پریکٹس، یعنی ساؤنڈ سسٹم پریکٹس ہونا چاہیے۔ صوتیاتی مشق یعنی آوازوں کا علم ہونا چاہیے بچوں کو، اور اس کا پریکٹس ہونا چاہیے، کون سی آواز کس طرح سے نکالنی ہے۔ صوتی کھیل، اور یہ کیسے ہو سکتا ہے، کھیل میں، ہے نا۔ ہم ایسے کھیل آرگنائز کر سکتے ہیں کلاس روم میں جس سے وہ کھیل کر، ہے نا، سننے اور بولنے کی سرگرمیوں کی ایکٹیویٹی میں بھاگ لے کر، ایکٹیویٹی کے ذریعے، سرگرمیوں کے ذریعے وہ کیا کریں گے، تلفظ ان کو سکھایا جائے، اچارن سکھایا جائے۔ تیسرا ہے بصری اور سمعی امداد کی اشیاء، یعنی کہ TLM، یعنی ٹیچنگ لرننگ مٹیریل، آڈیو ویژول ایڈس کے ذریعے، جیسے کہ چارٹ، تصاویر، فلیش کارڈ، کہانی کے آڈیو اور ویڈیوز کا استعمال کیا جائے تاکہ الفاظ کے معنی آسانی سے واضح ہو سکیں۔ یعنی بچے جو TLM ہے، آڈیو ویژول ایڈس،
चार्ट के माध्यम से, तस्वीरों के ज़रिए, फ्लैश कार्ड के ज़रिए, कहानियों का ऑडियो सुनकर या वीडियोस को देखकर वो कहानी में जो अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं उसके वो माने आसानी से प्रैक्टिकली है क्लास की सरगर्मियों से वो सीख जाए। गिरोही काम और बाहमी तामुल यानी कि समूह में ग्रुप वर्क जो है और पीयर लर्निंग आपस में एक दूसरे के सहयोग से क्लास में ऐसे ग्रुप्स बनाए जाएं जिनमें उर्दू बोलने वाले और गैर उर्दू बोलने वाले बच्चे मिलकर काम करें। इससे बच्चे एक दूसरे से फितरी अंदाज में ज़बान सीख सकते हैं। यानी कि क्लास में ग्रुप वर्क करवा कर पीयर लर्निंग यानी कि एक दूसरे का सहयोग करके ऐसे ऐसे एक्टिविटीज़ कराए जाने चाहिए जिससे क्या होगा, जो उर्दू बोलने वाले बच्चे हैं और जो गैर उर्दू बोलने वाले बच्चे हैं वो दोनों आपस में तालमेल करके सहयोग करके क्या होंगे, दोनों एक दूसरे को वो अपनी मातृ ज़बान को और वो अपनी मादरी ज़बान को सिखा सकें। यानी उर्दू बोलने वाले बच्चे गैर उर्दू बोलने वाले को सिखा सकें और गैर उर्दू बोलने वाले बच्चे उर्दू बोलने वाले बच्चे को सिखा सके। इस तरह से आपस में ग्रुप वर्क करके बाहमी तामुल के साथ क्या होता है, ज़बान को सीखा जाता है। आगे है हौसला अफजाई और मस्बत माहौल यानी इनकरेजिंग इन्वायरमेंट, है ना। मस्बत माहौल का मतलब होता है सकारात्मक वातावरण, है ना। क्लास में ऐसा माहौल बनाया जाए जहां बच्चे बगैर किसी खौफ के गलतियां करने से न डरें। मुअल्लिम बच्चों की छोटी छोटी कोशिशों को भी तारीफ़ करे। यानी कि क्लास में ऐसा माहौल बनाना चाहिए जहां पर बच्चे बगैर किसी खौफ के, बिना किसी डर के गलती करें, है ना। गलती करने पर बच्चों को सज़ा नहीं बल्कि उसमें सुधार करवानी चाहिए ना। गलतियां करेंगे तभी वो सीखेंगे। इसलिए बच्चों को ऐसा माहौल फराहम करना चाहिए, कराया जाना चाहिए जहाँ पर गलती करने से वो डरे नहीं, है ना। उसके अंदर खौफ नहीं होना चाहिए। और एक उस्ताद को चाहिए कि बच्चों की जो छोटी छोटी कोशिशें होती हैं उससे उसकी तारीफ़ करें, उसको अप्रिशिएट करें, है ना, उसकी सराहना करें, हौसला अफजाई करें, है ना। कसीर लसानी लुगत और मवाद यानी मल्टी लिंगुअल डिक्शनरी और या कंटेंट, आसान दो लसानी या सह लसानी लुगत और कहानियों की किताबें इस्तेमाल की जाए। यानी क्लास में ऐसे लुगत का मतलब होता है डिक्शनरी, है ना, ऐसे डिक्शनरी इस्तेमाल किए जाने चाहिए जो दो भाषाओं की हो, चाहे उर्दू हिंदी की हो या उर्दू हिंदी इंग्लिश की हो। सह लसानी मतलब होता है 3 भाषाओं की, है ना, 3 भाषाओं की डिक्शनरी हो। क्या होगा, कहानियों की किताबों से भी बच्चे क्या करते हैं, ज़बान सीख सकते हैं। हासिल कलाम यानी कंक्लूज़न, कसीर लसानी जमात में उर्दू ज़बान की तदरीस बिलाशुबा एक चैलेंजिंग अम्र है, लेकिन अगर मुअल्लिम जदीद तदरीसी असालीब, सब्र, तहम्मुल और बच्चों की मादरी ज़बान का एहतराम करते हुए तदरीस अंजाम देते हैं तो कसीर लसानी एक रुकावट के बजाय ज़बान सीखने का एक बेहतरीन और मालामाल ज़रिया बन सकती है। यानी कि मल्टीलिंगुअल क्लासरूम में उर्दू ज़बान की तदरीस के लिए यानी उर्दू ज़बान की शिक्षण के लिए बिलाशुबा एक चैलेंजिंग अम्र है, लेकिन अगर उस्ताद नए नए तरीक़ों से, है ना, TLM का इस्तेमाल करके, ऑडियो विजुअल एड्स का इस्तेमाल करके, है ना, कहानियों का इस्तेमाल करके बच्चों के अंदर सब्र और तहम्मुल और बच्चों की मादरी ज़बान का एहतराम करते हुए अगर तदरीस अंजाम देते हैं, शिक्षण को करवाते हैं तो कसीर लसानियात जो है एक रुकावट के बजाय ज़बान सीखने का एक बेहतरीन और मालामाल ज़रिया बन सकता है। तो चलिए अब हम कसीर लसानी जमात और उर्दू तदरीस से रिलेटेड मारूज़ी सवालात को कर लेते हैं। मारूज़ी सवालात करने से क्या होगा, हमने जो आपको अभी कॉन्सेप्ट पढ़ाया है इससे आपका कॉन्सेप्ट क्या होगा, क्लियर हो जाएगा, है ना। हमारा आज का पहला सवाल है, एक कसीर लसानी यानी मल्टीलिंगुअल क्लासरूम में उर्दू ज़बान की तदरीस के वक्त मुअल्लिम को सिर्फ़ उर्दू बोलने की सख्त हिदायत देनी चाहिए, बच्चों की मादरी ज़बान को एक वसीले यानी रिसोर्स के तौर पर इस्तेमाल करना चाहिए, बच्चों को उनकी मादरी ज़बान बोलने पर सज़ा देनी चाहिए या निसाबी किताब के बाहर कुछ नहीं पढ़ाना चाहिए। तो एक बात याद रखिएगा, अगर ऑप्शन में सिर्फ जहाँ पर आएगा वो ऑप्शन होगा ही नहीं आंसर में, है ना, ये ऐसे ही नेट हो जाएगा। बच्चों को उनकी मादरी ज़बान बोलने पर सज़ा की बात भी नहीं करती है। NEP 2020 के अकॉर्डिंग बच्चों को सज़ा भी नहीं देनी चाहिए। तो 2 ऑप्शन तो हमारा ऐसे ही एलिमिनेट हो गया, है ना। निसाबी किताब के बाहर कुछ नहीं पढ़ाना चाहिए, नहीं, सिर्फ दरसी किताब तक ही महदूद नहीं रखा जाना चाहिए बच्चों को, बल्कि मतलब सामाजिक माहौल से भी, बाहरी इन्वायरमेंट से भी जोड़ कर पढ़ाना चाहिए, है ना। तो ये भी गलत हो गया। तो सही जवाब क्या होगा कि कसीर लसानी क्लासरूम में बच्चों की मादरी ज़बान को एक
क्या समझना चाहिए, रिसोर्स समझना चाहिए, है ना, एक वसीले यानी रिसोर्स के तौर पर इस्तेमाल करना चाहिए। ऑप्शन नंबर 2 सही जवाब होगा इसका। सवाल नंबर 2 है कि गैर उर्दू पश मंज़र से आने वाले बच्चों के लिए उर्दू सीखने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या होता है? यानी कि जिनकी मादरी ज़बान उर्दू नहीं है, उस तरह के बच्चों के लिए उर्दू सीखने में सबसे बड़ा चैलेंज क्या होता है? उर्दू हुर्फ़े तहज्जी से डरना, उनकी मादरी ज़बान और उर्दू के सूती निज़ाम का फ़र्क, स्कूल का माहौल, उर्दू ज़बान में कहानियों की कमी। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर 2, उनकी मादरी ज़बान और उर्दू के सूती निज़ाम यानी साउंड सिस्टम का फ़र्क। सवाल नंबर 3 है कि कसीर लसानी जमात में बच्चों के तलफ़्फ़ुज़ की गलती को सुधारने का सबसे बेहतरीन तरीका क्या है? बताइए। जो मल्टीलिंगुअल क्लासरूम होता है उसमें बच्चों के उच्चारण में जो गलतियाँ होती हैं उसको सुधारने का सबसे बेहतरीन तरीका क्या होगा? बच्चे को सबके सामने बार बार टोकना और सही तलफ़्फ़ुज़ दोहराना, बच्चे की गलती को नज़रअंदाज करके मौलिम का खुद सही और वाज़ह तलफ़्फ़ुज़ बोलना, बच्चे को 100 बार वो लफ्ज़ लिखने को देना, बच्चे को बोलने से मना करना। तो बार बार टोकना और सही तलफ़्फ़ुज़ दोहराना ये तो नहीं होगा। बच्चे को 100 बार वो लफ्ज़ लिखने के लिए भी नहीं कहेंगे, क्योंकि वो तलफ़्फ़ुज़ की यहाँ बात हो रही है, तलफ़्फ़ुज़ की गलतियाँ हो रही हैं, तो यहाँ पर लिखने का काम तो हम बच्चे को देंगे ही नहीं, है ना। बच्चों को बोलने से मना तो कर ही नहीं सकते। तो इसका सही जवाब होगा कि बच्चे की गलती को नज़रअंदाज करके मौल्लिम को यानी टीचर को खुद सही और वाज़ह तलफ़्फ़ुज़ में बोलना चाहिए। ये इसका सही जवाब होगा। आप लोग भी मेरे साथ सवाल को करते जाइए और कमेंट में हमें लिखिए कि आपका कितना सही हुआ है। सवाल नंबर 4 है कौमी तालीमी पॉलिसी यानी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 के मुताबिक इब्तदाई दर्जात में तदरीस का ज़रिया क्या होना चाहिए? यानी NEP 2020 के अकॉर्डिंग जो प्राइमरी लेवल के बच्चे होते हैं उनका शिक्षण का ज़रिया क्या होना चाहिए? सिर्फ़ अंग्रेज़ी ज़बान, बच्चा की मादरी ज़बान या मकामी ज़बान, सिर्फ़ कौमी ज़बान या क्लास की कोई भी गैर मुल्की ज़बान? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, बच्चा की मादरी ज़बान, मकामी ज़बान। सवाल नंबर 5 है कसीर लसानियत यानी मल्टीलिंगुअलिज्म को ज़बान की क्लास में किस तौर पर देखना चाहिए? तदरीस के रास्ते में एक बड़ी रुकावट, ज़बान सीखने का एक कीमती असासा या वसाइल यानी रिसोर्स, उस्ताज़ा के लिए एक बोझ या बच्चों की जहनी उलझन की वजह? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, ज़बान सीखने का एक कीमती असासा और वसाइल यानी रिसोर्स। सवाल नंबर 6 है उर्दू तदरीस में क़ाफ़, खे, गैन जैसी आवाज़ों की दुरुस्त अदाकारी न कर पाने की बुनियादी वजह क्या है? बच्चों की अदम तौजीही, उनकी मादरी ज़बान के सूती साख्त में उन हुर्फ़ों का ना होना, उर्दू की किताबों का मुश्किल होना या बच्चों का पढ़ाई में कमज़ोर होना? तो इसका सही जवाब है उनकी मादरी ज़बान के सूती साख्त यानी कि साउंड का जो बनावट है उन हुरूफ का नहीं होना। ऑप्शन बी। सवाल नंबर 7 है कसीर लसानी क्लासरूम में तज़किरो तानीस यानी जेंडर सिखाते वक्त उस्ताद को क्या करना चाहिए? सिर्फ़ कवायद के सख्त उसूल रटवाने चाहिए, जुमलों में अमली इस्तेमाल का सियाको सबाक यानी कॉन्टेक्स्ट के साथ सिखाना चाहिए, तज़किरो तानीस की लंबी फ़हरिस्त याद करने के लिए देनी चाहिए या इस मौजू को बिल्कुल छोड़ देना चाहिए? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, जुमलों में अमली इस्तेमाल और सियाको सबाक यानी कॉन्टेक्स्ट के साथ सिखाना चाहिए। सवाल नंबर 8 है एक बच्चा क्लास में उर्दू बोलते वक्त अपनी मादरी ज़बान के अल्फाज मिलाकर बोलता है, उस्ताद का रद्द अमल क्या होना चाहिए? यानी एक बच्चा अपने क्लास में उर्दू की क्लास में बोलते वक्त अपनी मातृभाषा को मिलाकर बोल देता है, तो एक टीचर का क्या रिएक्शन होना चाहिए? बच्चे को डांटना और मादरी ज़बान बोलने से रोकना, उसके बयान को कबूल करते हुए उर्दू के मुनासिब अल्फाज को दोहराना, बच्चे की शिकायत उसके वालिदैन से करना या उसे क्लास से बाहर भेज देना? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी, उसके बयान को कबूल करते हुए उर्दू के मुनासिब अल्फाज को दोहराना। सवाल नंबर 9 है कसीर लसानी जमात में ज़ख़ीरा अल्फाज यानी वोकैबुलरी को बढ़ाने का बेहतरीन ज़रिया क्या है? लुग़त यानी डिक्शनरी के 100 अल्फाज रोज़ाना याद करवाना, कहानियों, नज़मों और बातचीत के ज़रिए सियाको सबाक में अल्फाज सिखाना, बच्चों से कहें कि वो तमाम मुश्किल अल्फाज की नकल करें, सिर्फ ग्रामर की किताब पढ़ाना? इसका सही जवाब है कहानियों, नज़मों और बातचीत के ज़रिए सियाको सबाक में अल्फाज सिखाना। ऑप्शन बी। सवाल नंबर 10 है ज़बान का कसीर लसानी तुनू यानी मल्टीलिंगुअल डाइवर्सिटी एक मौका है, मसला नहीं। इससे क्या मुराद है? इससे बच्चे एक से ज़्यादा ज़बानें और सकाफ़तें आसानी से सीखते हैं, इससे क्लास में नज़्म व ज़ब्त ख़राब होता है,
اس سے امتحان کا پیپر مشکل ہو جاتا ہے یا اس سے استاد کو زیادہ محنت نہیں کرنی پڑتی ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے، اس سے بچے ایک سے زیادہ زبانیں اور ثقافتیں آسانی سے سیکھتے ہیں۔ ثقافتیں کا مطلب ہوتا ہے رہن سہن۔ اردو کی تدریس میں سمعی و بصری امدادی اشیاء آڈیو ویژول ایڈز کا استعمال کثیر لسانی کلاس میں کیوں ضروری ہے؟ کیونکہ یہ کلاس روم کو خوبصورت بناتی ہیں، کیونکہ اس سے غیر اردو داں بچوں کو تصورات یعنی کانسیپٹ آسانی سے سمجھ میں آ جاتے ہیں تاکہ استاد کو پڑھانا نہ پڑے، کیونکہ یہ بورڈ امتحان کے لیے لازمی ہیں۔ تو اس کا صحیح جواب ہے کیونکہ اس سے غیر اردو داں بچوں کو تصورات یعنی کانسیپٹ آسانی سے سمجھ میں آ جاتے ہیں۔ سوال نمبر 11 ہے، کثیر لسانی کلاس میں باہمی تعامل یعنی پیئر لرننگ یا گروپ ورک سے کیا فائدے ہوتے ہیں؟ بچے ایک دوسرے سے فطری انداز میں زبان سیکھتے ہیں، بچے کلاس میں شور مچاتے ہیں، استاد کی ذمہ داری ختم ہو جاتی ہے، یا بچے صرف اپنی مادری زبان بولتے ہیں؟ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے، بچے ایک دوسرے سے فطری انداز میں یعنی نیچرل طریقے سے زبان سیکھتے ہیں۔ سوال نمبر 13 ہے، قومی نصاب کی خاکہ بندی یعنی NCF 2005 کے مطابق زبان کی کلاس میں کس چیز کو سب سے زیادہ اہمیت دینی چاہیے؟ قواعد کی حفظ خوانی یعنی روٹ لرننگ پر، بچے کی لسانی پس منظر اور اس کے تجارب یعنی ایکسپیرینس کی قدر کرنا، صرف نصابی کتاب کی مشقیں مکمل کرنا، یا امتحان میں اچھے نمبر لانا؟ تو میں نے آپ کو بتایا جہاں پہ صرف کی بات ہوگی وہ ہوگا ہی نہیں، وہ آپشن ہے نا، صرف اچھا نمبر لانا، اچھے نمبر کی بات نہیں ہو رہی ہے نا، صرف قواعد کی حفظ خوانی بھی روٹ لرننگ کی بات نہیں کہی گئی ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے بچے کی لسانی پس منظر اور اس کے تجارب یعنی ایکسپیرینسز کی قدر کرنا۔ سوال نمبر 14 ہے، ایک بچہ جو کلاس میں بولنے سے جھجکتا ہے کیونکہ اس کی اردو صاف نہیں ہے، اس کی جھجک دور کرنے کے لیے معلم کو کیا کرنا چاہیے؟ اسے بولنے کے لیے مجبور کرنا چاہیے، چھوٹے گروپس میں دوستانہ ماحول فراہم کرنا جہاں وہ بغیر ڈر کے بول سکے، اسے کہے کہ وہ پہلے اردو لکھنا سیکھے پھر بولے، اس کے بولنے پر پابندی لگا دینا؟ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی کہ چھوٹے گروپس میں دوستانہ ماحول فراہم کر کے جہاں وہ بچے بغیر ڈر کے بول سکے۔ سوال نمبر 15 ہے، کثیر لسانی جماعت یعنی ملٹی لنگوالزم کلاس روم میں اردو ادب کو کون سی صنف یعنی جینر پڑھانا سب سے زیادہ کارآمد ہوتا ہے؟ سخت اور پیچیدہ غزلیں، تصویری کہانی اور ڈرامے، رول پلے، طویل اور مشکل مضامین، یا قدیم قصیدے؟ اس کا صحیح جواب ہے تصویری کہانیاں اور ڈرامے، رول پلے۔ سوال نمبر 16 ہے، سہ لسانی فارمولہ 3 لینگویج فارمولہ کے تحت اردو کو کہاں رکھا گیا ہے؟ صرف غیر ملکی زبان کے طور پر، مادری زبان، پہلی، دوسری یا تیسری زبان کے طور پر، اسے کسی جگہ نہیں رکھا گیا، صرف کالج کی سطح پر؟ اس کا صحیح جواب ہے مادری زبان، یا پہلی یا دوسری یا تیسری زبان کے طور پر۔ سوال نمبر 17 ہے کہ کثیر لسانی کلاس روم میں املا کی غلطیوں یعنی اسپیلنگ مسٹیک کو کم کرنے کے لیے کیا مفید ہے؟ بار بار املا کا ٹیسٹ لینا اور نمبر کاٹنا، دیکھ کر لکھنے یعنی املا کی مشق، خوش خطی اور صوتی شناختی کھیلوں کا استعمال کرنا، ہر غلطی پر 10 بار صحیح لفظ لکھوانا، یا املا سکھانا چھوڑ دینا؟ اس کا صحیح جواب ہے دیکھ کر لکھنے، املا کی مشق، خوش خطی اور صوتی شناختی کھیلوں کا استعمال کرنا، آپشن بی۔ سوال نمبر 18 ہے، ایک سے زیادہ زبانوں کا علم ملٹی لنگول نالج بچے کی کس قابلیت کو بڑھاتا ہے؟ صرف یادداشت کو، معروضی تخلیقی سوچ کو، صرف پڑھنے کی رفتار کو، اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوتا ہے؟ تو اس کا صحیح جواب ہے معروضی اور تخلیقی سوچ کو، کوگنیٹو فلیکسیبلٹی اینڈ کریٹیوٹی۔ سوال نمبر 19 ہے، کثیر لسانی جماعت میں اردو تدریس کے لیے معلم کو کون سا رویہ اپنانا چاہیے؟ لچکدار اور شمولیت والا یعنی انکلوزیو اینڈ فلیکسیبل، سخت اور اصول پسند، غیر جانبدارانہ اور بے حس، صرف ذہین بچوں کی طرف متوجہ ہونا؟ اس کا صحیح جواب ہے لچکدار اور شمولیت والا، آپشن اے۔ سوال نمبر 20 ہے، اگر ایک بچے کی مادری زبان کی ساخت اردو سے بالکل مختلف ہے تو معلم کو کس چیز پر سب سے بہتر توجہ دینی چاہیے؟ یعنی ایک بچے کا جو مادری زبان ہے اس کی بناوٹ جو ہے اردو سے بالکل الگ ہے، تو ایک ٹیچر کو کس چیز پر بہتر سے توجہ دینا چاہیے؟ قواعد کی یاد دہانی پر یعنی گرامر رٹوانے پر، سننے اور بولنے کی بنیادی صلاحیت یعنی لسننگ اینڈ اسپیکنگ اسکلز کی مشق پر،
تحریری امتحان لینے پر یا بچے کو دوسری کلاس میں شفٹ کرنے پر؟ تو اس کا صحیح جواب ہے سننے اور بولنے کی بنیادی صلاحیت یعنی لسننگ اسپیکنگ اسکل کی مشق پر، ہے نا۔ سوال نمبر 21 ہے کثیر لسانی کلاس کے لیے نصابی کتاب کی سب سے بڑی خوبی کیا ہونی چاہیے؟ کتاب بہت ضخیم اور بھاری ہو، مواد متنوع، مقامی زندگی اور کثیر لسانی پس منظر سے جڑا ہو، صرف مشکل اور سنسکرت عربی آمیز اردو الفاظ ہو، تصویروں کا بالکل استعمال نہ ہو۔ اس کا صحیح جواب ہے مواد متنوع، مقامی زندگی اور کثیر لسانی پس منظر سے جڑا ہونا چاہیے۔ سوال نمبر 22 ہے زبان کے استاد کو کثیر لسانی جماعت میں بچوں کی مادری زبان کے استعمال کو سختی سے روکنا چاہیے، حوصلہ افزائی کرنی چاہیے اور اسے سیکھنے کا ذریعہ بنانا چاہیے، صرف لنچ ٹائم میں اجازت دینی چاہیے یا پرنسپل سے شکایت کرنی چاہیے؟ اس کا صحیح جواب ہے کہ زبان کے استاد کو یعنی بھاشا کے ٹیچر کو ملٹی لنگول کلاس روم میں بچوں کو مادری زبان کے استعمال کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ حوصلہ افزائی کرنی چاہیے اور اس کے سیکھنے کا ذریعہ بنانا چاہیے، آپشن بی۔ سوال نمبر 23 ہے پورٹ فولیو کا استعمال کثیر لسانی جماعت میں اردو سیکھنے کے جائزے یعنی اسسمنٹ کے لیے کیوں مفید ہے؟ یہ صرف بچے کے فائنل نمبر بتاتا ہے، یہ وقت کے ساتھ بچے کی لسانی ترقی کا مسلسل اور جامع ریکارڈ فراہم کرتا ہے، اس میں کوئی محنت نہیں لگتی، یہ صرف اساتذہ کے لیے ہوتا ہے۔ اس کا صحیح جواب ہے آپشن بی، یہ وقت کے ساتھ بچے کی لسانی ترقی کا مسلسل اور جامع ریکارڈ فراہم کرتا ہے۔ سوال نمبر 24 ہے اردو میں زے، زال، زاد، زو کی آوازوں کے فرق کو سکھانے کا آسان طریقہ کیا ہے؟ انہیں سکھانا ممکن نہیں ہے، الفاظ کے سیاق و سباق اور معنی کے ساتھ ساتھ صوتی مشقیں کروانا، تمام الفاظ کو ایک ساتھ یاد کروا دینا یا صرف لکھا کر چھوڑ دینا؟ اس کا صحیح جواب ہے الفاظ کے سیاق و سباق اور معنی کے ساتھ ساتھ صوتی مشقیں کروانا۔ کثیر لسانی جماعت کا سب سے بڑا تدریسی فائدہ یعنی پیڈاگوجیکل ایڈوانٹیج کیا ہے؟ بچے خود بخود ایک دوسرے کی زبان اور ثقافت کا احترام کرنا اور سیکھنا شروع کر دیتے ہیں، استاد کو زیادہ پڑھنا نہیں پڑتا، امتحانات جلدی ختم ہو جاتے ہیں، بچوں کو کتاب خریدنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ تو اس کا صحیح جواب ہے آپشن اے، بچے خود بخود ایک دوسرے کی زبان اور ثقافت کا احترام کرنا اور سیکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کلاس۔ اگر آپ کو ہماری کلاس اچھی لگتی ہے، آپ کی تیاری میں ہیلپ کر رہی ہے، تو ہمارے چینل کو لائک کیجیے، سبسکرائب کیجیے، اسی طرح کے آتھینٹک ویڈیو پانے کے لیے۔ ملتے ہیں اگلے کلاس میں اگلے چیپٹر کو لے کر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔